बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। दाइश के नाम पर अमेरिका का तालिबान रहनुमाओं को निशाना बनाने का मंसूबा बेनकाब। काबुल धमाके अमरीकी प्लान का हिस्सा थे। अमेरिका ने इन धमाकों के जरिए अफगानिस्तान में ड्रोन हमले करने का जवाब तलाश कर लिया। दूसरी जानिब तालिबान के अमीरुल मोमिनीन मुल्ला हैबतुल्लाह की वफात की खबर नशर कर दी गई है। तालिबान तर्जुमान ज़बीहुल्लाह मुजाहिद की जानिब से इस पर क्या कहा गया, आज की वीडियो में हम इस पर बात करेंगे। नीज़ आपको बताएंगे कि दाइश दर हकीकत अमरीका को की ही अपनी पैदावार है, जिसने अमरीका के कहने पर खुदकुश हमले किए हैं। तमाम वीडियो की तफसील में जाने से पहले चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर लें, ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। नाज़रीन कराम, अफगानिस्तान की सूरत हाल इस वक्त इंतहाई मखदूश है। काबुल एयरपोर्ट में धमाके अमरीकी प्लान का हिस्सा हैं। अमेरिका ने दाइश के नाम पर तालिबान रहनुमाओं को निशाना बनाने की मंसूबा बंदी की है। खुदकुश हमलों के बाद जो बाइडन ने दाइश के खिलाफ कार्रवाई का हुक्म दे दिया, जिसके बाद अफगानिस्तान भर में ड्रोन हमलों का खदशा बढ़ा है और अभी आज ड्रोन हमला किया गया है। काबुल में धमाकों और फायरिंग से तालिबान के स्पेशल यूनिट बदरी 313 के 28 तरबियत याफ्ता अहलकार भी शहीद हुए हैं, जिस पर तालिबान को सख्त तशवीश है। तालिबान ने एयरपोर्ट वाक़े को अमरीकी नाकामी करार देते हुए कहा है कि अगर अमेरिका की जानिब से ड्रोन हमले किए गए तो ये दोहा मुआहदे की खिलाफ वर्जी होंगे। नाज़रीन कराम, जुमेरात की शब अफगान दारुल हुकूमत काबुल में वाक़ हामिद करज़ई इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर होने वाले खुदकुश धमाकों के बाद अमरीकी सदर जो बाइडन ने अपने कमांडर्स को कार्रवाई का हुक्म दे दिया है, जिसके बाद अमरीकी इनखिला मुकम्मल होते ही अफगानिस्तान के तूलो अर्ज में ड्रोन हमलों का इम्कान बढ़ गया है। तालिबान ज़राए के मुताबिक ये सब कुछ एक मंसूबा बंदी के तहत किया गया, क्योंकि धमाकों के बाद अमेरिका ने एयरपोर्ट का कंट्रोल संभाल लिया है और सिक्योरिटी के तमाम मामलात अपने हाथ में ले लिए हैं। नाज़रीन कराम, ज़राए के बकौल गुज़श्ता 3 रोज से हमलों के खदशे का इजहार किया जा रहा था। अमेरिका काबुल एयरपोर्ट की सिक्योरिटी में नाकाम रहा। अगर अमेरिका तालिबान को सिक्योरिटी के इंतजामात संभालने देता तो ये वाक़या पेश ना आता। लिहाजा इस वाक़या के पीछे अमेरिका की मंसूबा बंदी कार फरमा है। तालिबान ज़राए का कहना है कि खुदकुश हमलों के बाद अमेरिका की जानिब से मुल्क के तूलो अर्ज में मुमकिन ड्रोन हमले न सिर्फ दोहा मुआहदे की खिलाफ वर्जी होगी, बल्कि इससे अमरीकी बदनीयती भी खुलकर सामने आ जाएगी। दाइश और दीगर तंजीमों के खिलाफ कार्रवाई तालिबान करेंगे। ये तालिबान हुकूमत की जिम्मेदारी है कि वो अमन व अमान के मसाइल पैदा करने वाले शर पसंदों के खिलाफ कार्रवाई करें, लेकिन अमेरिका की जानिब से मुमकिन कार्रवाई की सूरत में हालात खराब हो सकते हैं और तालिबान दोहा मुआहदे से भी निकल सकते हैं। नाज़रीन कराम, दूसरी जानिब ज़राए के मुताबिक तुर्की को अमेरिका की जानिब से एयरपोर्ट के मामलात ना देने की बुनियादी वजह भी इसी प्लान की कड़ी है और अब तुर्की ने अपने तमाम फौजी इस वक्त अफगानिस्तान से निकाल लिए हैं। अमेरिका ने पूरी मंसूबाबंदी करके कार्रवाइयों का जवाब फराहम करने के लिए काबुल एयरपोर्ट में दहशत गर्दी कराई। पहली बार अमरीकी सदर को धमाकों पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई और अमरीकी फौजी हुकाम ने खुसूसी मीटिंग का एहतमाम किया। हालांकि इससे कबल अफगानिस्तान में बड़े वाक़यात रूनुमा होने के बावजूद अमरीकी सदर या अमरीकी फौज के सरबराहों को फौरी तौर पर इस तरह की ब्रीफिंग का एहतमाम नहीं किया गया और ना ही अमरीकी सदर की जानिब से इस तरह फौरी रद्द अमल सामने आया है कि उन्होंने फौजी कमांडरों को हुक्म दिया हो कि वो शिद्दत पसंदों के खिलाफ कार्रवाई करें। नाज़रीन कराम, ज़राए के मुताबिक अमेरिका करीबी ममालिक के अड्डों से अफगानिस्तान में ड्रोन तैयारों के जरिए हमले कर रहा है। एक तरफ अमेरिका अफगानिस्तान में कार्रवाइयों का जवाब तलाश कर रहा है, तो दूसरी जानिब अमेरिका ने काबुल एयरपोर्ट के अंदर अपनी तमाम दस्तावेजात और हथियारों को तलब करना शुरू कर दिया है। पूरी रात काबुल में धमाकों की आवाज़ें सुनी गईं,
جس پر طالبان کو اعلان کرنا پڑا کہ امریکہ اپنا اسلحہ تلف کر رہا ہے، اس لیے شہری خوفزدہ نہ ہوں۔ امریکہ نے داعش کے حملے کو جواز بنا کر اپنا اسلحہ تلف کیا اور واپس لے جانے کے لیے جو جواز تھا اس کو ختم کر دیا کہ اسلحہ واپس لے جانے کے لیے وقت کی ضرورت ہے۔ ذرائع نے بتایا کہ دوحہ معاہدے کے بعد انخلاء کے لیے جو اصل منصوبہ تشکیل دیا گیا تھا وہ یہ تھا کہ افغانستان کے حامد کرزئی انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے سویلینز اور غیر ملکی سفارتکاروں کو نکالا جائے گا اور اس کے بعد افغان دارالحکومت کابل کے شمال میں واقع بگرام سے تمام امریکی افواج کا انخلاء کیا جائے گا، لیکن امریکہ نے اچانک بگرام ایئر بیس سے رات کی تاریکی میں انخلاء کر کے نہ صرف طالبان اور افغان حکومت کو حیران کر دیا بلکہ نیٹو ممالک بھی ششدر رہ گئے، جس کے بعد طالبان شمال سے ہوتے ہوئے بگرام اور پھر کابل پہنچ گئے۔ تاہم ذرائع کے مطابق امریکہ نے پوری منصوبہ بندی کر کے بگرام کو خالی کیا اور کابل میں افراتفری اور دھماکوں سے افغانستان میں اپنی شکست کو نہ صرف چھپانے کی کوشش کی بلکہ مہاجرین کے انخلاء کے ذریعے اپنا امیج بہتر بنانے کی بھی کوشش کر رہا ہے۔ اب افغانستان میں ڈرون حملوں کے لیے داعش کے نام پر منصوبہ بندی کی جا رہی ہے۔ ناظرین کرام، دوسری جانب افغان طالبان کے ترجمان ذبیح اللہ مجاہد نے طالبان کے امیر ملا ہیبت اللہ اخوندزادہ کی موت کے بارے میں میڈیا رپورٹس کو رد کرتے ہوئے کہا ہے کہ وہ زندہ ہیں اور جلد سامنے آ جائیں گے۔ یاد رہے کہ کابل پر افغان طالبان کے مکمل قبضے کے 10 روز بعد بھی ملا ہیبت اللہ اخوندزادہ منظر عام سے غائب ہیں، جس وجہ سے ایسی افواہیں زور پکڑ رہی ہیں کہ شاید وہ اب اس دنیا میں نہیں رہے۔ پچھلے 6 ماہ کے دوران ملا ہیبت اللہ کی موت کے حوالے سے 2 مرتبہ افواہ اڑی۔ پہلی مرتبہ یہ خبر چلی کہ وہ ایک بم دھماکے میں مارے گئے ہیں، جبکہ دوسری مرتبہ یہ اطلاع آئی کہ وہ کورونا کے باعث انتقال کر گئے ہیں۔ تاہم کابل پر طالبان کے قبضے کے بعد ان افواہوں میں مزید شدت آ گئی، جس کی بنیادی وجہ ملا ہیبت اللہ اخوندزادہ کا منظر عام سے مسلسل غائب رہنا ہے۔ لیکن اب کابل پر قبضے کے بعد پہلی مرتبہ گفتگو کرتے ہوئے طالبان ترجمان ذبیح اللہ مجاہد کا کہنا ہے کہ شیخ الحدیث ہیبت اللہ زندہ ہیں اور افغانستان کے اگلے سیٹ اپ میں ہیبت اللہ بھی شامل ہوں گے۔ انہوں نے کہا کہ ہیبت اللہ ہمارے امیر المومنین ہیں اور ان کی تجویز کے تحت ہی حکومت قائم کی جائے گی۔ اس وقت وہ بہت مصروف ہیں، تاہم یہ بھی حقیقت ہے کہ طالبان نے ملک چلانے کے لیے اگلے سیٹ اپ کا اعلان ملا ہیبت اللہ کے کابل پہنچنے سے پہلے ہی کر دیا ہے۔ طالبان نے ملک کے نئے وزرائے خارجہ، داخلہ اور انٹیلیجنس چیف کا تقرر کر دیا ہے۔ علاوہ ازیں طالبان نے ملا شیری کو کابل کا گورنر اور حمداللہ نعمانی کو مرکزی دارالحکومت کا میئر مقرر کیا ہے۔ ناظرین کرام، افغانستان میں طالبان کی تحریک کے بانی اور سابق سپریم کمانڈر ملا عمر کی وفات کے بعد ملا اختر منصور کو تحریک کا سربراہ مقرر کیا گیا تھا، جو بعد میں امریکی ڈرون حملے میں ہلاک ہو گئے۔ 2016 میں ہیبت اللہ اخوندزادہ کو نیا امیر مقرر کیا گیا تھا۔ ملا عمر کی وفات کی خبر سن آنے کے بعد طالبان کی صفوں میں اقتدار کی جنگ چھڑ گئی تھی۔ ایسے موقع پر سب کو متحد کرنا نئے سربراہ کے لیے ایک بڑا چیلنج تھا۔ طالبان کی جانب سے ہیبت اللہ اخوندزادہ کی اب تک صرف ایک تصویر شیئر کی گئی ہے، تاہم وہ عوام کے سامنے کبھی نہیں آئے ہیں۔ امیر المومنین ہیبت اللہ اخوندزادہ کے ٹھکانے سے متعلق بھی معلومات واضح نہیں ہیں۔ طالبان کے ترجمان ذبیح اللہ مجاہد سے جب سپریم کمانڈر کے متعلق سوال کیا گیا تو انہوں نے کہا، آپ جلد ہی اپنے سینئر رہنماؤں کو پوشیدہ رکھنا طالبان کی خاصیت ہے اور انہیں جلد ہی آپ دیکھ لیں گے۔ ملا عمر کے بارے میں بھی کہا جاتا تھا کہ وہ کبھی کبھار قندھار چھوڑ کر کابل جایا کرتے تھے، اپنا زیادہ تر وقت قندھار میں اپنے حجرے میں ہی گزارتے تھے، جبکہ دورے پر آئے ہوئے وفد سے ملنے سے بھی گریز کرتے تھے۔ اس کے باوجود ملا عمر کے فیصلے پر یکساں عمل درآمد ہوتا تھا۔ امریکی تھنک ٹینک انٹرنیشنل کرائسس گروپ کے ایشیا پروگرام کے سربراہ کا کہنا ہے کہ ہیبت اللہ اخوندزادہ بھی ملا عمر کے طرز عمل سے متاثر دکھائی دیتے ہیں۔ سابق سربراہ ملا اختر منصور کی ڈرون حملے میں ہلاکت کا ذکر کرتے ہوئے کہا جاتا ہے
کہ سیکیورٹی خدشات کے باعث بھی سپریم کمانڈر کی معلومات کو پوشیدہ رکھا جا رہا ہے۔ ہیبت اللہ اخونزادہ سے متعلق کئی قیاس آرائیاں کی جاتی ہیں کہ وہ کورونا کا شکار ہیں یا پھر بم حملے میں ہلاک ہو چکے ہیں۔ ایسے موقع پر جب طالبان میدان جنگ سے نکل کر حکومت کی باغ دوڑ سنبھالنے جا رہے ہیں، کسی بھی قسم کا طاقت کا خلا تحریک کو غیر مستحکم کر سکتا ہے۔